ذوق پیدا نہیں ہوگا اپنے ہونے کا ثبوت دیجئے ذرا ولی کی صحبت اتنا خوبصورت ولی بیٹھا ہے اور اس طرح بیٹھے ذرا باب آزے بن پڑی ہے تیری یادوں سے بامور تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور گزارش کروں گا سختی الخیری برادران کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ ناشی پیش فرماتے ہیں دریادہ کی بارگاہ اس میں درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ
بلند آواز سے سب پڑھیے صلی اللہ علیہ What?